बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का एहतसाब का बयानिया पूरा नहीं हो रहा और उसकी एक मेजर वजह जो है वो कहते हैं कि मियाँ नवाज़ शरीफ तो लंदन के अंदर सैर व सियाहत कर रहे हैं और उन वापस आकर अपने जो उनके ख़िलाफ़ केसेस हैं उनमें पेश नहीं हो रहे। दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहती है कि मियां नवाज शरीफ को जाने की इजाज़त हुकूमत ने दी है, ये मलबा कोर्ट्स के ऊपर ना डाला जाए। इसके साथ साथ अपोजिशन की तरफ से कहा जा रहा है, अपोजिशन को लेकर ये कहा जा रहा है कि जो अपोजिशन सिर्फ और सिर्फ एक एनआरओ मांग रही है और यही उनकी रट है, इसके अलावा उनके पास और कोई चीज़ ऑफ़र करने को नहीं है। लेकिन हमने देखा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की बिलावल भुट्टो ज़रदारी से टेलीफोनिक राब्ता भी हुआ है और चीज़ें आगे चलना शुरू हुई हैं, जो कि काफ़ी अरसे से लग रहा था कि जो अपोजिशन की एपीसी है वो नहीं होगी, लेकिन अपेरेंटली इट फील्स लाइक कि चीज़ें आगे चल रही हैं। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए मुझे आज ज्वाइन किया है प्रोग्राम के फर्स्ट सेगमेंट में एहसन इकबाल साहब ने, सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला है। एहसन इकबाल साहब, थैंक यू वेरी मच जी, वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम। सर, सबसे पहले एक तस्वीर है मियां नवाज शरीफ साहब की, वो वॉक कर रहे हैं। उस तस्वीर ने पूरे पाकिस्तान में और स्पेसिफिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक तशवीश की लहर है कि ये वापस नहीं आ रहे और वहां पर ये सैर सियाहत कर रहे हैं। क्या कहेंगे जी इस पे आप? देखिए, पहली बात तो यह है कि मैं पीटीआई और इस हुकूमत की मॉरल बैंकरप्सी पे अफसोस ही का इजहार कर सकता हूँ कि एक बीमार शख्स की बीमारी के ऊपर ही इनकी हुकूमत की बुनियाद खड़ी है। असल बात यह है कि बजाय 2 साल के बाद लोगों को ये इस बात का जवाब दें कि मुल्क के अंदर महंगाई क्यों नहीं ये कंट्रोल कर सके, महंगाई बेकाबू क्यों है, अवाम की जो रोज़मर्रा की अशिया हैं उनकी कीमत लोगों की पहुँच से बाहर क्यों हो गई है, ये इस बात का जवाब दें कितना रोज़गार पैदा किया है, लोग बेरोज़गार क्यों हो रहे हैं, ये इस बात का जवाब दें कि गुर्बत में इतना इजाफा क्यों हो रहा है, ये इस बात का जवाब दें कि मुल्क के मुआशी जो इशारिये हैं वो नीचे क्यों आ रहे हैं, ये इस बात का जवाब दें कि 1 साल हो गया है ये कश्मीर के ऊपर भारत पे कोई मौसर दबाव डलवाने में क्यों नाकाम रहे हैं। तो जो असल इश्यूज हैं उनसे तवज्जो हटाने के लिए ये नॉन इश्यूज को इशू बनाने की कोशिश करते हैं कि ताकि शाम को जो टॉक शोज हैं वो महंगाई पे बात ना करें, हुकूमत की नाकामी पे बात ना करें, वो नवाज शरीफ साहब की बीमारी पर बात करें। अब ये जो तस्वीर है, आपको पता है कि चंद दिन पहले ये खबर भी आई थी कि उनके जो मुआलजीन हैं उन्होंने नवाज शरीफ साहब से कहा है कि आप रोजाना थोड़ी बहुत वॉक किया करें, क्योंकि एक शख्स जो भी किसी कमरे में बंद होगा वो सेहतमंद इंसान भी बीमार हो जाता है और इंसान के लिए जरूरी है कि वो थोड़ी चहलकदमी करे और ख़ास तौर पे उनको जो आर्ज़े लाहक हैं उसके अंदर उनके लिए ज़रूरी है कि उनकी चहलकदमी मामूल का हिस्सा हो। तो एक जो उनके इलाज के तौर पे जो चहलकदमी वो करते हैं उसे भी अगर सैर व सियाहत से ताबीर किया जाए तो ये बड़ा गैर मुनासिब है। वो वहाँ पर अदालत के जिस हुक्म से और हुकूमत की जिस इजाज़त से गए हैं तो अब उनके लिए लाजिम है कि वो अपने तमाम इलाज को मुकम्मल करें। और अदालत ने भी ये कहा था, मेरी बात जो अब तक याद है, कि जब उनके मुआलजीन ये सर्टिफाई करेंगे कि ही इज फिट टू गो तो वो एक लम्हा ज़ाया बगैर किए बगैर वापस आ जाएंगे। इससे पहले वो अपनी बीमार बिस्तर मर्ग पे अहलिया को छोड़कर भी वतन वापस आ गए थे, उन्होंने कोई हिला बहाना नहीं किया था। ठीक, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ है, एहसन साहब इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं और एहतसाब की हुकूमत बहुत बात करती है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब को जेल में डालने के लिए इंस्टीट्यूशंस बड़े स्ट्रॉन्ग थे, एहतसाब का दायरा बहुत स्ट्रॉन्ग था। राना सनाउल्लाह के ऊपर जो हेरोइन डाली गई उसके लिए बड़ा एहतसाब स्ट्रॉन्ग था, स्पेसिफिकली ये इदारे बड़े स्ट्रॉन्ग थे और इन सारी चीज़ों के लिए बड़े स्ट्रॉन्ग हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं शुगर माफिया के ऊपर तो इट फील्स लाइक कि प्राइम मिनिस्टर साहब थोड़े इससे बैक फुट पे हैं और वो कहते हैं ये एक ऐसा माफिया है जो फेसलेस है लेकिन इस पे हाथ नहीं डाला जा सकता। इसको आप कैसे देख रही है जी? देखिए, जो इस वक्त ताज़ा करप्शन के स्कैंडल आए हैं और 2 सालों में उनकी जो नौयत है वो शायद माजी में कभी किसी हुकूमत के दौरान ना रही हो। शुगर के अंदर 5 साल हमारी हुकूमत थी तो चीनी की कीमत 52-55 रुपए किलो मुस्तहकम रही। इन्होंने शुगर कमीशन रिपोर्ट बनाई और क्या कुछ किया, वो कीमत को आग लगी और 105 रुपए 100 रुपए किलो पे चली गई। इसी तरह पाकिस्तान की तारीख में कभी ये नहीं हुआ
کہ گندم کی فصل مارکیٹ میں آئی ہو اور 15 دن کے اندر آٹے کا بحران پیدا ہو گیا ہو اور آٹا مہنگا ہو گیا ہو. تو یہ اسی طرح جو ادویات کا سکینڈل ہے کہ ان کے وزیر کو تبدیل کیا گیا چونکہ انہوں نے کمیشن لے کے جو اطلاعات تھیں اس کے مطابق 500-600 گنا تک ادویات کی قیمت کو بڑھوایا. وزارت ان سے لے لی گئی لیکن وزارت دے کے ان کو پارٹی کا سیکرٹری جنرل لگا دیا گیا. پھر جو جہانگیر ترین صاحب ہیں وہ حکومت نے خود اپنے چھتری کے نیچے ان کو بیرون ملک جانے میں مدد کی. تو یہ ساری چیزیں اس دو عملی کی نشاندہی کرتی ہیں کہ یہ اپوزیشن کو تو جھوٹے مقدموں میں پکڑنے کے لیے بھی بڑی تیزی دکھاتے ہیں لیکن اپنی کرپشن جو ان کی رنگے ہاتھوں پکڑی گئی ہے اس کے ملزمان جتنے ہیں وہ ان کو بھگا دیتے ہیں یا ان کے خلاف نیب غیر مؤثر ہو جاتا ہے. تو یہ بھی اسی ایک سپریم کورٹ کے فیصلے میں لکھا گیا ہے جو خواجہ سعد رفیق کے ضمانت میں دیا گیا کہ اس وقت ملک میں احتساب نہیں ہو رہا بلکہ نیب کے ذریعے پولیٹیکل انجینئرنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جیسے کہ جنرل مشرف کے دور میں بھی نیب کرتا. ٹھیک. اچھا مجھے ابھی آپ نے جہانگیر ترین کا ذکر کیا, میں تھوڑا سا اس کے اوپر وزیر اعظم سے ابھی حالیہ ایک انٹرویو جب کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے افسوس ہے کہ جہانگیر ترین کا اس پر نام آیا اور اس کے بعد انہوں نے کوئی فردر چیز نہیں کی کہ ان کو پکڑا جائے گا. انہوں نے کہا ابھی تک اناؤنس نہیں ہوا یا ابھی فیصلہ نہیں ہوا کہ اس کی ہے لیکن اس کا نام دیکھ کر مجھے تو افسوس کی حد تک ٹھیک ہے جی. افسوس پرائم منسٹر کو ہوا اس چیز کا کہ جہانگیر ترین انوالو تھے ساری سچویشن میں. دیکھیے یہ بھی ان کی بڑی مہربانی ہے کہ انہوں نے افسوس کا صیغہ استعمال کر لیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جہانگیر ترین ان کی تمام جو پالیٹکس کرتے تھے ان کی ATM مشین تھے وہ ان کے سیاسی اخراجات اٹھاتے تھے تو اپنے موشن کے آگے وہ کیسے کھڑے ہو سکتے ہیں. عمران خان صاحب کا جو انکم ٹیکس ہے وہ اتنا ہی ہے جتنا میں ادا کرتا ہوں. میں اتنی آمدن کے اندر اسلام آباد میں کرائے کے مکان میں ایک کنال کے رہتا ہوں. عمران خان صاحب اسی آمدن کے اندر 300 کنال کے محل میں ایک معیار زندگی رکھتے ہیں اور سنا ہے 2 زمان پارک پہ 8-10 کروڑ کا گھر بھی نیا بنا لیا انہوں نے. اور اسی طرح جو جب بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے کوئی ایونٹ ہوتا ہے کہ جی وہ اپنی سیکیورٹی کے پیسے بھی اپنی جیب سے ادا کرتے ہیں, وہ اپنا یہ چیز بھی اپنی جیب سے ادا کرتے ہیں. تو یہ 1.5-2 لاکھ کا انکم ٹیکس ادا کر کے یہ اتنے آمدن کے کون سے ذرائع ہیں کہ جس میں عمران خان صاحب نے اپنی پوری سیاست کا خرچہ بھی اٹھایا ہوا ہے اور وہ ٹیکس بھی اتنا ہی دیتے ہیں جتنا ایک عام آدمی دیتا ہے. تو یہ صاف ظاہر ہے کہ ان کے ATMs ہیں, ان کے فائنینسرز ہیں جن کے وہ پیسے لگواتے ہیں, جن کے وہ پیسے کھاتے ہیں اور ان کو پھر oblige کرتے ہیں. اور oblige کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ وہ پھر اپنی منافع خوری کرتے ہیں. اگر ان کے اوپر وہ 10 کروڑ روپے لگاتے ہیں تو وہ 10 ارب روپے کما لیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. احسن اقبال صاحب, کل شیخ رشید احمد نے کہا کہ جی اپوزیشن جو ہے وہ اسپیسیفکلی صرف اور صرف NRO مانگ رہی ہے لیکن آئی کین ایشور کہ عمران خان NRO نہیں دے گا. سر ذرا لوگوں کو آج سمجھا دیجئے کہ کون سا NRO ہے. ہم ہر دفعہ یہ بات بھی کرتے ہیں, کون سا ایسا NRO ہے جو پرائم منسٹر سے آپ لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اور پرائم منسٹر دینے سے انکاری ہے, اگر آپ بتائیں پلیز. دیکھیے جو شیخ رشید صاحب یا عمران خان صاحب بھی بار بار کہتے ہیں کہ اپوزیشن NRO مانگ رہی ہے. NRO کا کیا مقصد ہے؟ NRO کا مطلب تو یہی ہے نا کہ جو اپوزیشن کے خلاف مقدمے بن رہے ہیں ان سے چھوڑ دیا جائے اپوزیشن کو. اب یا تو شیخ رشید صاحب اور عمران خان صاحب اس بات کا اقرار کریں کہ جو نیب کی کارروائی ہو رہی ہے وہ سب ان کے ایما پہ ہو رہی ہے اور ان کی ہدایات کے تابع ہے. جس دن وہ نیب کو کہیں گے رک جاؤ تو نیب رک جائے گی اور جب وہ نیب کو کہیں گے شروع ہو جاؤ تو وہ شروع ہو جائے گی. تبھی NRO دے سکتے ہیں نا. ایک سانس میں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ نیب ایک آزاد ادارہ ہے, ہمارا اس کے اوپر کوئی انتظامی اختیار نہیں ہے اور ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب اگر نیب پر ان کا کوئی کنٹرول نہیں ہے تو پھر یہ نیب کا NRO کیسے دے سکتے ہیں؟ اور اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم ہی NRO دیں گے تو اس کا صاف مقصد ہے کہ وہ اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ نیب جو کچھ کر رہا ہے وہ نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے, وہ انہی کی ایما کے اوپر کر رہا ہے. اب دوسری جو NRO کی شکل ہے وہ ہے کہ جو مقدمات عدلیہ کے اندر چل رہے ہیں, اب عدالتوں کے اندر جو مقدمات چل رہے ہیں اگر تو کوئی چیف جسٹس یہ بیان دے کہ مجھ سے NRO مانگا جا رہا ہے تو بات سمجھ میں آتی ہے. اب عمران خان صاحب کس طریقے سے عدلیہ کے معاملات میں مداخلت کریں گے؟ وہ ہائی کورٹ کے اندر یا احتساب کورٹ کے اندر یا سپریم کورٹ میں چلنے والے کسی مقدمے سے کسی کو کیسے ریلیف دے سکتے ہیں؟ یہ بات ہمیں ذرا سمجھا دیں. تو یہ لہٰذا ایک سیاسی ان کا
ایشو ہے یا ایک سیاسی نعرہ تو ضرور ہو سکتا ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، نہ وہ کسی کو این آر او دے سکتے ہیں، نہ ان سے کوئی این آر او مانگ رہا ہے۔ تو وہ چونکہ میں پھر کہوں گا کارکردگی 0/0 ہے، تو یہ نان ایشوز کے اوپر وہ لوگوں کی توجہ بٹاتے رہتے ہیں۔ اوکے، میاں نواز شریف کی بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات سے فون پہ رابطہ ہوا ہے اور انہوں نے بڑی ایشورٹی دی ہے چیزوں کو، ایک along with it انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ کراچی کو لے کر اگر جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف ایک نیریٹو بنا رہی ہے اینڈ آل دیٹ، اس کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑی ہے، اس پر آپ کیا کہیں گے جی؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت یہ حکومت سندھ کے اندر پالیٹکس کر رہی ہے، اس سے مجھے بہت، میں آپ کے پروگرام میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ سندھ میں ایک دفعہ بہت پہلے فسادات ہوئے تھے، خدا نہ خواستہ ہم کسی بدامنی کی صورتحال کی طرف نہ چلے جائیں۔ یہ حکومت مخالف جہاں پر جماعتیں ہیں ان کے مینڈیٹ کو قبول نہیں کر رہی۔ اسی طرح گلگت بلتستان کے اندر، آزاد کشمیر کے اندر جہاں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، وہاں پر انہوں نے ان کے ساتھ بہت ستیلا سلوک کیا ہے، تمام ان کے پروجیکٹس بند کر دیے ہیں۔ ابھی میں گلگت بلتستان سے ہو کر آیا ہوں، ہنزل ایک پاور پروجیکٹ ہے جس کی 1.5 سال پہلے بولی ہو گئی، ٹینڈر ہو گیا، 1.5 سال سے ان کی وزارت کشمیر اس کے اوپر اپروول پر بیٹھی ہوئی ہے، اور وہی کمپنی ہے جو دیامیر بھاشا ڈیم بنا رہی ہے چائنا کی، وہی اس پروجیکٹ کے اندر بڈ ونر ہے۔ تو بتائیے کیوں ان کو گلگت بلتستان کے لوگوں کو اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے؟ اسی طرح 1.5 سال پہلے گلگت بلتستان کی حکومت نے 4 نئے ضلعوں کا اعلان، نوٹیفیکیشن کو کشمیر افیئرز منسٹری جاری نہیں کر رہی اور گلگت بلتستان کے لوگوں کو سزا دے رہی ہے۔ پی ایس ڈی پی سے ہم نے جو پروجیکٹ شروع کیے جس میں جگلوٹس کردو کا ایک بہت اہم منصوبہ ہے، اسی طرح گلگت سے جو نلتر ویلی کا ایک بہت اہم منصوبہ ہے، اور بہت سے شاہراہوں کے منصوبے ہیں، ان کے فنڈ روک لیے گئے ہیں۔ وہ سڑکیں ادھر ہی کھڑی ہیں جہاں پر ہم نے ان کو چھوڑا تھا، اور کوئی ان کے اندر آگے کام نہیں ہو سکا۔ تو یہ جہاں جہاں پر ان کے مخالف حکومت ہے، اسی طرح کشمیر میں یہ کر رہے ہیں، کورونا کے اندر بھی اسی طرح کیا انہوں نے، اب سندھ کے اندر بھی انہوں نے ایک مسلسل محاذ آرائی شروع کر رکھی ہے۔ اب اس محاذ آرائی سے سندھ کے اندر اگر جہاں پر کے مختلف لوگ بستے ہیں اور وہ ایک امن کے ساتھ رہ رہے ہیں، خدا نہ خواستہ کوئی فسادات ہو گئے، کوئی بدامنی ہو گئی، تو اس کے بہت فار ریچنگ اثرات ہوں گے، اور یہ حکومت صرف اپنی سیاست چمکانے کے لیے اس طرح کے ایشوز کو کھڑا کرتی رہتی ہے۔ ایسے صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی آصف علی زرداری صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون ہمیں بیک سٹیب کرتی ہے، یہ پرسیپشن کس حد تک ان کی درست ہے؟ وہ کہتے ہیں ہم لوگ آگے آتے ہیں، اس کے بعد وہ لوگ پیچھے ہٹ جاتے ہیں اپنے موقف سے، جس کے اوپر ہم لوگ یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم لوگ اکٹھے چلیں گے۔ اس پرسیپشن کو آپ کس طرح سمجھ رہے ہیں جی؟ آپ نے جس بیان کا حوالہ دیا ہے یہ غیر مصدقہ بیان ہے، اور اس کی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے تردید کر دی ہوئی ہے، اور میں یہ بات آن ریکارڈ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت مسلم لیگ نون اپوزیشن کی وہ پارٹی ہے جس نے سب سے زیادہ انتقامی کارروائیوں کا سامنا کیا ہے۔ جتنے ہمارے لیڈرز جیلوں میں گئے ہیں، جتنے ہمارے لیڈرز نے جھوٹے مقدموں کا سامنا کیا ہے، کسی اور پارٹی کے مقابلے میں وہ بہت زیادہ ہے۔ لہٰذا ہم اس وقت لیڈنگ اپوزیشن پارٹی ہیں، اور ہم اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، تبھی تو حکومت کو ہم سے تکلیف ہوتی ہے، وگرنہ اگر ہم خاموش بیٹھ جائیں تو ہمارے خلاف جھوٹے مقدمے کیوں بنیں گے؟ بالکل صحیح۔ ایسے صاحب، نون لیگ کی سیاست پہ میں آخری میرا سوال ہے، کیا آپ کہیں گے مریم نواز ابھی نیب کی، وہ میں اس پہ نہیں بات کرنا چاہ رہا، لیکن مریم نواز باہر نکلی تو ایک بالکل ایک سچویشن کریٹ ہوئی، ایک بالکل ہلچل ہوئی پورے ملک کی سیاست کے اندر۔ یہ جو ایک پرسپیکٹیو ہے کہ مریم از دا فیس آف پاکستان مسلم لیگ نون، اور لوگ جو ہیں وہ مریم جب نکلتی ہیں تو ان کے ساتھ نکلتے ہیں، اس چیز کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں جی؟ دیکھیے، یہ ایک جو آپ نے ماضی میں بھی دیکھا کہ مریم نواز صاحبہ جب نکلی فیلڈ موبلائزیشن کے لیے تو لوگوں نے ان کو بہت رسپونڈ کیا، اور ان کے جو جلسے تھے وہ غیر معمولی بہت بڑے جلسے تھے، تو اس لیے ان کے ساتھ ایک عوام کی محبت ہے، اور وہ نواز شریف صاحب کی بیٹی ہونے کی حیثیت سے بہت زیادہ لوگوں میں ان کی عزت اور قدر ہے، تو وہ ایک پارٹی کا اثاثہ ہیں، اور وہ اپنا کردار ادا کرتی ہیں اور کرتی رہیں گی، اور موبلائزیشن کے فیز میں جائیں گے تو وہ بہت زیادہ سرگرم ہوگی۔
बिल्कुल ठीक है। एहसन इकबाल साहब, थैंक यू वेरी मच जी, वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम्स। छोटी सी ब्रेक लेते हैं और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो 15 सितंबर से स्कूल खुलने जा रहे हैं, इस पे बात करेंगे और मेरे साथ होंगी वजिया इकराम, वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी तालीम। मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले मैं आपको बता रहा था कि 15 सितंबर 2020 से हुकूमत ने फैसला किया है कि तालीमी इदारों को खोला जाए। कोविड की सारी सिचुएशन है, बहुत पैसिव हो गया है कोविड, चीज़ें जो नंबर्स हैं वो बहुत बेहतर हैं, पाकिस्तान ने एक बहुत अच्छा इसके अंदर रोल अदा किया है। लेकिन 15 सितंबर से जो अब स्कूल, यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस ओपन होने जा रहे हैं, इस पर हुकूमत ने क्या सोचा हुआ है, इस पर बात करने के लिए मुझे इस सेगमेंट में ज्वाइन किया है वजिया अकरम ने। आप वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं तालीम की। वजिया जी, थैंक यू वेरी मच। वजिया जी, सबसे पहले 15 सितंबर से आपने तालीमी इदारे खोलने का फैसला किया है जिसमें प्राइमरी एजुकेशन, सेकेंडरी और हायर एजुकेशन है। इसको आप कैसे एनालाइज करेंगे जी, इन तीनों सेगमेंट्स को अगर हम स्टार्ट करें? देखिए, अभी एक पहली बात तो ये कि 15 सितंबर से स्कूल्स, इंस्टीट्यूशंस खुलने का ऐलान नहीं हुआ। इसका फैसला 7 सितंबर को इंटर प्रोविंशियल एजुकेशन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस में किया जाएगा। ठीक है कि हमारी जो हेल्थ मिनिस्ट्री और एनसीओसी, उनकी जो रिकमेंडेशंस होंगी और जो वो ट्रेजेक्ट्री कोविड-19 की देखेंगे, जैसे अब आशूरा है 28-29 को, और उस पे भी एक लोगों के इज्तिमात होने हैं और उसका जो इम्पैक्ट है वो क्या आता है। और उसके बाद इसीलिए ये 15 सितंबर की डेट दी गई थी ताकि 7 सितंबर को हमारी ये मीटिंग हो और उसमें हम ये देख सकें कि जो सूबे जो भी हैं और फेडरेटिंग यूनिट्स हैं जो हमारे आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, वहां से भी हमें जो रिकमेंडेशंस आएंगी उसके अकॉर्डिंगली ये फैसला किया जाएगा कि 15 को स्कूल्स खुल रहे हैं या नहीं। बिल्कुल ठीक है, बड़ा अच्छा किया आपने इसको ज़रा रेक्टिफाई कर दिया, क्योंकि एक ओवरऑल परसेप्शन ये हो रही थी कि जी 15 से स्कूल खुल रहे हैं और फाइनल हो गया है, सो 7 को इंटर प्रोविंशियल जो मिनिस्टर्स हैं उनकी कॉन्फ्रेंस होगी और फिर डिसाइड होगा। टेंटेटिव 15 की अभी डेट है, ठीक हो गया, टेंटेटिव 15 की, बिल्कुल ठीक है। और जो 15 से स्कूल्स खुलेंगे, इंस्टीट्यूशंस खुलेंगे, उसके लिए हमने पहले से जो किया है वो ये कि 15 जुलाई से स्कूल्स को इजाजत दी गई थी कि वो अपना एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ वो बुला लें, स्कूल्स को खोल लें और वो जो यहाँ पे SOPs जो के फॉलो होने हैं उसकी ट्रेनिंग, उसकी जो स्टाफ है उसको और बच्चों को कैसे दी जानी है उसके मुतालिक वो तैयारी करें। स्कूल्स चूंकि इतनी देर से बंद थे, उनकी वो सफाई या जो भी उन्होंने मेजर्स लेने हैं उनको खोलने के लिए वो कंप्लीट उसको करें और उसके बाद उतने 15 सितंबर तक वो ये तैयारियां मुकम्मल कर लें और फिर 15 सितंबर से खोले। ठीक। पंजाब के जो वजीर स्कूल हैं वो कहते हैं कि जी 1 से 4 तक की क्लासेस अभी नहीं खुलेंगी। क्या ये जो पॉलिसी है ये अक्रॉस पाकिस्तान है या सिर्फ पंजाब की हद तक इसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी जी? देखिए, इसके लिए हमारे पास अभी तक ऐसी कोई असल में जो भी पॉलिसी बन रही है अभी तक कोविड की जो सिचुएशन थी इसके अंदर वो बैनुल सूबाई जो हमारी राब्ता कॉन्फ्रेंसेस होती थी उसके अंदर एक म्यूचुअल कंसेंसस के साथ बिल्डअप होके और फिर उसके बाद कोई एक फैसला लिया जाता था मुतफक्का, और इसमें सूबों ने एक बहुत अहम रोल प्ले किया। कोऑर्डिनेशन का जो काम है वो फेडरल मिनिस्ट्री का था और अब जब 7 तारीख को ये कॉन्फ्रेंस होगी तो फिर ये फैसला किया जाएगा कि हमने ये अप्रोच कौन सी स्ट्रैटेजी होगी कि पहले हम बच्चों को बुलाएं या पहले सीनियर क्लासेस को खोला जाए, क्योंकि इसके ऊपर डिफरेंट स्ट्रैटेजीज हैं जिसके ऊपर बात की जा रही है एनसीओसी में भी। इसमें स्टैगर्ड अप्रोच के साथ स्कूलों को खोला जाएगा। जैसे एक क्लास में अगर 50 बच्चे हैं तो 25 एक दिन आएंगे, 25 दूसरे दिन आएंगे या 25 आएंगे और 25 शाम को आएंगे। ये डिफरेंट स्ट्रैटेजीज डिफरेंट स्कूल्स में और डिफरेंट इलाकों में और जो फैसिलिटीज अवेलेबल हैं उनके अकॉर्डिंगली ये फैसला किया जाएगा। और साथ ये भी कि जो उनका जो सिलेबस है उसको रिड्यूस किया जाएगा ताकि जो उन्होंने एक साल में पढ़ना था और उसके इम्तिहानात देने थे वो चूंकि अब वो उनको उतना टाइम नहीं मिला
تو کون سے SLOs ایسے ہیں, اسٹوڈنٹ لرننگ آبجیکٹیوز, جو کہ ضروری ہیں کہ وہ بچے وہاں تک وہ پہنچ سکیں, اور وہ صرف شامل کیے جائیں گے اور ریڈیوس سلیبس کے ساتھ بچوں کو پڑھایا جائے گا. دوسری جو ایک اور چیز کہ جو آرٹس کے سبجیکٹس ہیں جیسے اردو, سوشل اسٹڈیز, اسلامیات, جو کہ جن کے لیے سکولز میں آنا ضروری نہیں ہے, جو سائنس سبجیکٹس ہیں, لیب اورینٹڈ سبجیکٹس ہیں, ان کے لیے بچوں کو اسکول میں بلایا جائے گا. اوکے اچھا, بچوں کی تھوڑی سی بات ہو رہی, بلکہ آپ نے بہت اچھا کیا یہ جو آپ نے پورا ڈیفائن کیا. مجھے ایک چیز بتائیے گا, بچوں کو جو بالکل چھوٹے بچے ہیں ان کو SOPs پر عمل درآمد کرانا بہت مشکل ہے. مطلب بچے تو بات مانتے ہی نہیں ہیں پیرنٹس کی. اسکول کی حد تک آپ اس کی مانیٹرنگ جو پالیسی ہے وہ کیا ہوگی جی, اگر آپ وہ تھوڑا سا شیئر کرنا چاہیں. دیکھیں یہ ساری جو 7 تاریخ کو ہم نے صوبوں سے بھی ریکویسٹ کی ہے کہ وہ ہمیں وہ بھیجیں, اپنی اسٹریٹجیز بھیجیں, ریکمنڈیشنز بھیجیں. ایک جو جنرل ایک گائیڈ لائن ہے وہ تو ہم نے ان کو دی ہے کہ جیسے سوشل ڈسٹینسنگ کو کیسے مینٹین کرنا ہے, آپ نے جو ہاتھ دھونے کی, سینیٹائزنگ کی, پھر کہیں پہ وہ جو اگر ٹیمپریچر لینے کے لیے ضرورت ہے گنز وہ پرووائڈ کرنا, اور ماسک کا استعمال ضروری, اس سب کو تو انشور کیا جا رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ سے کہا نا کہ وہ جو امپلیمنٹیشن کا جو پارٹ ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ اور زیادہ مشکل ہے. SOPs بنانا مشکل نہیں ہے. تو اسی لیے چھوٹے بچوں کے لیے یہی ہوگا کہ جو 15 جولائی سے سکولز کھولے گئے ہیں وہ ٹیچرز کو, ان کے لیے, کیونکہ ٹیچرز کے لیے, اسٹاف کے لیے بھی ایک نئی سچویشن ہے. ان کو پرنسپلز کو, ٹیچرز کو بلا کے ان کو ہم ٹریننگ سیشنز دے رہے ہیں کہ آپ نے کیسے بچوں کو سمجھانا ہے, کیسے ایک اس نئی صورتحال سے ان کو آگاہ کرنا ہے. ویسے تو وہ گھروں میں بھی جیسے دیکھ رہے ہیں بچے, اور ان کے اندر یہ اویئرنیس آ رہی ہے کہ یہ سچویشن ایسی ہے, 4-5 مہینے انہوں نے پچھلے ایسے گزارے ہیں, تو اب اسکول میں آ کے بھی ہم نے اس کو مینٹین کرنا ہے. والدین کی سطح پر کیونکہ بڑی تشویش بھی ہے, فکر مندی بھی ہے, والدین کی یقین دہانی کے لیے کوئی پروسیس ڈیفائن کیا جا رہا ہے تاکہ ان کو بھی تھوڑا سا اس ساری سچویشن میں لوپ میں لیا جا سکے جی؟ جی بالکل, سوشل میڈیا کیمپینز ہیں, پھر سکولز میں لوکل لیول کے اوپر, اور کئی جگہ تو دیکھیں ہماری ایسی ہیں, بڑی تکلیف دہ بات ہے یہ کہ جو شہروں کے سکولز ہیں وہاں پہ, جو ایلیٹس پرائیویٹ سکولز ہیں وہاں پہ تو SOPs کو انشور کرنا, وہاں پہ سوشل ڈسٹینسنگ کو انشور کرنا آسان ہے. لیکن جو ہمارے دور دیہات کے سکولز ہیں جہاں پہ پانی کی بھی اویلیبلٹی نہیں ہے, واش رومز بھی نہیں ہے وہاں پہ جہاں پہ ایک کلاس روم, 2 کمروں کے وہاں پہ کلاس رومز ہیں, اور اس کے اندر بھی 60-70 بچے بیٹھتے ہیں, تو یہ بہت بڑے چیلنجز ہیں. اور ایک یہ ایسی سچویشن ہے کہ جو پہلے کبھی جس کا پریسیڈنٹ نہیں ملتا, تو اس کو ہم سب نے یہ دیکھ کر, یہ سوچ کر کہ یہ ایک ایکسٹرا آرڈنری سچویشن ہے اور ہم سب نے اپنا رول پلے کرنا ہے اس میں. بالکل ٹھیک ہے. ایک ایکنالجمنٹ وجیہ جی, 2 ایکنالجمنٹ ہیں ویسے 2 سالوں کی جو ایجوکیشن کو لے کر ہے, لیکن ایک ایکنالجمنٹ میں پہلے بات کر لوں کہ آپ کی منسٹری کی ہے, جس طرح آپ لوگوں نے A اور O لیولز کے بچوں کو ریلیف فراہم کیا ہے وہ قابل ستائش ہے. یہ چیزیں بہت اسپیسیفکلی میں پنجاب لاہور کی بات کروں گا, یہاں پر ایون کچھ یہاں کے جو سیاسی کوریڈورز ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ جی وفاق شاید نہیں چاہتا اس لیے یہ نہیں ہو رہا, لیکن جس طرح آپ نے اس چیز کو مینیج کیا اور ریلیف دیا ہے, دیٹس اے ویری گڈ تھنگ ٹو ڈو جی. ہائر ایجوکیشن کی اگر ہم بات کریں تو کالج اور یونیورسٹی لیول پر آپ بطور حکومت کس طرح کی اس وقت چیلنجز آپ کو لگ رہا ہے کہ جن کو ٹھیک کرنا اس وقت ضرورت ہے جی؟ اس وقت ہائر ایجوکیشن میں بہت بہتری ہو رہی ہے, ریسرچ, R&D, پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے بہت سارے ایسے پروجیکٹ جیسے پلیجرزم کے اوپر پہلے نہیں کام ہوتا تھا, پھر اس کے بعد اس کا ایجوکیشن کا لنکیج انڈسٹری کے ساتھ اور جاب مارکیٹ کے ساتھ نہیں تھا, اس کو ڈیولپ کرنے کا کام. ایسے چیلنجز تو بہت سارے تھے جن کے اوپر کام بھی بہت ہو رہا ہے, لیکن مزید بہت کچھ کرنے کی ضرورت بھی ہے. اچھا یہ بتائیے گا, یہ تاثر کس حد تک درست ہے, کیونکہ یہ کچھ یونیورسٹیز میں ہے کہ ستمبر میں فرسٹ سیمسٹر کے بچوں کو آنے کی اجازت دی جائے اور تھرڈ سیمسٹر کے اور سیکنڈ اور فورتھ سیمسٹر کے اور سیکنڈ اور تھرڈ سیمسٹر کو آن لائن کلاسز دے کر پڑھایا جائے. یہ آپ کو کیا لگتا ہے, از اٹ ڈویبل, یہ ٹھیک چیز ہے جی؟ نہیں دیکھیے, ہر یونیورسٹی نے, میں اس کے اوپر پریسائزلی نہیں آپ کو اس لیے بتا سکتی کہ یہ ایز سچ یونیورسٹیز جو ہیں وہ آٹونومس باڈیز ہیں, اور ہر یونیورسٹی نے اپنے کورسز اور اپنی جو وہ دے رہے ہیں اپنے سولوشنز, اس کے اکارڈنگلی اپنے ان کے ارینجمنٹس ہو سکتے ہیں, لیکن ایسا پریسائز کہ جی یہ ایس فارمولا ہر جگہ اپلائی ہو رہا ہے وہ چیز نہیں ہے.
ٹھیک ہے, ایک اور کریڈٹ جو میں دینا چاہوں گا, پورے ملک میں یہ جو آپ ایک یکساں نصاب لے کر آ رہے ہیں کلاس 1 سے لے کر 5 تک, اس پہ میں نے پورا ایک سیگمنٹ بھی کیا ہوا ہے, اس کے اوپر لاسٹلی 30 سیکنڈ یو وانٹ ٹو سے سم تھنگ. جی دیکھیں 30 سیکنڈز میں اس کو اکٹھا نہیں کیا جا سکتا, اس کے اوپر بات نہیں کی جا سکتی, اس کے اوپر علیحدہ پروگرام کریں. لیکن ایک بات ضرور کہوں گی کہ یہ جو ایک ناانصافی کا ایک نظام تھا, ایک لیول پلینگ گراؤنڈ نہیں تھا بچوں کے پاس, مدرسے کے بچے, پبلک سکولز کے بچے, پرائیویٹ ایلیٹ کے بچے اکٹھے کمیونیکیٹ تک نہیں کر سکتے تھے. اب وہ ان کو ایک ہی کتاب, ایک ہی سلیبس بلوچستان سے لے کے کشمیر اور سندھ کے رورل علاقوں کے بچے بھی جب پڑھیں گے تو انشاءاللہ ہم ایک قوم بننے کی طرف جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے وجیہہ جی, یہ آپ سے پرومس ہو گیا, اس کے اوپر ہم بالکل جی آپ کے ساتھ پروگرام کریں گے. ناظرین جان لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور جب سے واپس آئیں گے تو پاکستان کا جو تھانہ کلچر ہے اس پہ آپ سے ایک بات کروں گا, میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی ناظرین, انگریز تھانہ بنا کر گئے ٹو پرووائڈ سیکیورٹی. بڑی اچھی چیز تھی, بنانی چاہیے تھی اور سیکیورٹی پرووائڈ کرنی چاہیے تھی, لیکن یہ جاتے جاتے بتانا بھول گئے کہ سیکیورٹی کس کو پرووائڈ کرنی ہے. سو یہ پرسیپشن لی گئی کہ سیکیورٹی شاید حکومت کو ہی پرووائڈ کرنی ہے, ایڈمنسٹریشن کو پرووائڈ کرنی ہے, اور ایڈمنسٹریشن کو آج بھی پرووائڈ کی جا رہی ہے. تھانہ بنایا گیا تھا تاکہ انویسٹیگیٹ کیا جائے کرائم کو. بڑی اچھی چیز تھی, جتنے وہاں پر کرائم ہو رہے تھے ان کو انویسٹیگیٹ کیا جانا چاہیے تھا, ہو رہے تھے, آج بھی ہو رہی ہیں. پرپز تھانے کا یہ تھا. اس کے ساتھ ساتھ تھانہ اس لیے بنایا گیا کہ ایک ڈیٹرنٹ ہو, ایک ایسی جگہ جہاں پر لوگ جانے سے گھبرائیں, لوگ وہاں جانے سے ان کو ڈر ہو کہ تھانے تک بات نہ جائے, اور جو ان کے لوکل ایشوز ہیں وہ آرام سے پنچایت اور ان جگہوں کے اوپر ان چیزوں کو ایڈریس کیا جا سکے. دیٹ واز دا پرپز آف میکنگ اے پولیس اسٹیشن, جس کو ہم تھانہ کہتے ہیں. پاکستان میں اگر ہم پولیس اسٹیشن کی بات کریں تو میں ایک چیز شاید بہت سارے لوگوں کو بری لگے یا اچھی لگے, اس لیے میں معذرت خواہ ہوں. اگر ایک کرپٹ سوسائٹی ہے, اگر یہاں پر رہنے والے لوگ کرپٹ ہیں, تو آپ اس چیز کو اپنے ذہن سے نکال دیں کہ آپ کا تھانہ فرشتوں کا ہوگا. یہ چیز بڑی کلیئر ہے. اگر آپ کرپٹ ہیں تو آپ کے تھانے میں جو ڈیوٹی کر رہے ہوں گے اہلکار, وہ بھی ویسے ہوں گے, بیکاز دے آر دا پارٹ آف سوسائٹی. وہ کوئی اوپر سے علیحدہ اتر کے نہیں آئے, جیسے ہم لوگ ہیں وہ. اور اگر ہم لوگ اچھے ہیں, ہم لوگ ایک بہتر اچھا معاشرہ ہیں, ہم صحیح بات کرتے ہیں, ہم سچ پر چلتے ہیں, تو ہاں ہمارا تھانہ بھی ویسا ہوگا. یہ چیز ہمیں سمجھنی بڑی ضروری ہے. اب ہو کیا رہا ہے, ہر ایشو ہم لوگ تھانے لے کر جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ جو کانسیپٹ تھا کہ ہم لوگ پنچایت سسٹم یا یہ چیزیں لے کر ریزولوشن کے یونٹس بنائیں گے, وہ آج کی تاریخ تک نہیں بنا, جس کی وجہ سے ہر ایشو تھانے جاتا ہے اور کرپشن کی ابتدا ہوتی ہے. آپ لوگ بڑے حیران ہوں گے کہ اگر ایشو تھانے جا رہے ہیں تو کرپشن کی ابتدا کیسے ہو رہی ہے. کوئی چھوٹے سے چھوٹا کیس بھی تھانے جاتا ہے اور اس کے اوپر کوگنیزیبل کیس اس کو بنانے کی کوشش کی جاتی ہے, اور وہ کوشش کرپشن کی ابتدا ہے. اس کوشش کے لیے میری کسی سے لڑائی ہو گئی, کوئی مسئلہ ہو گیا, میں تھانے جا کے کہوں گا اس نے مجھے قتل کی دھمکیاں دی, اس نے اسلحہ نکال لیا. ہم اس طرح کا اپنا کیس پریزنٹ کرتے ہیں کہ یہ ہمارے اپنے اندر کا شدت پسندی ہے, یہ ہمارے اندر کی شدت پسندی ہے, جو جب ہم کوئی اپلیکیشن دیتے ہیں تو اس میں یہ سب کو نظر آتی ہے. خیر, اس کے بعد ہم لوگوں نے جو پولیس کے اہلکار ہیں, جو تھانہ ہے, جن کا کام ڈیٹیکشن آف کرائم ہے اور اس کو ایڈریس کرنا ہے, ان کو ہم نے آل ٹوگیدر ایک اور کام پہ لگا دیا کہ یہ ہمارے, اور بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ تھانہ جو ہے وہ ہمارے ذاتی ملازمین ہیں اور وہاں پر جو لوگ ڈیوٹی کرتے ہیں وہ ہمارے ذاتی ملازم ہیں. نہیں, یہ ایک بہت غلط پرسیپشن ہے, اور جن لوگوں کے دماغ کے اندر یہ فطور ہے ان کو یہ فطور نکالنا چاہیے. یہ اسٹیٹ آرگن ہے اور اسٹیٹ آرگن شوڈ بی ریسپیکٹڈ ان دا سیم وے. اب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. پولیس, پاکستان کی جو پولیس ہے یہ دو حصوں میں ڈیوائیڈڈ ہے, ایک ہے آپریشنز اور ایک ہے انویسٹیگیشن. آپریشن کا کسٹمر, میں بڑے سمپل ورڈز میں بتا رہا ہوں, جو آپریشنز ہے
इस विंग का कस्टमर कौन है? इस विंग का कस्टमर है हुकूमत वक्त। अच्छा, इसका मतलब है कि जो कस्टमर है वो डाडा है, तो उसके लिए एसओपीज फर्क होंगी, उसका ख्याल करना ज़रूरी होगा, उसके लिए सारी चीज़ें प्रायोरिटी पर एड्रेस हो रही होंगी। और आप देखते हैं कि जब ये जितने भी सिक्योरिटी और ये लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशंस पे होते हैं, ये सारा ऑपरेशंस डील करता है। बिल्कुल ठीक है। दूसरा विंग आ गया इन्वेस्टिगेशन का। इन्वेस्टिगेशन का कस्टमर कौन है? उसका कस्टमर है एक आम आदमी, आप और मैं। सो अब हमें यह समझना है कि जो प्रायोरिटी है वो एक हुकूमत को मिलनी चाहिए या एक आम आदमी को मिलनी चाहिए। मेरी इस्तिलाह में हुकूमत और आम आदमी को बराबर होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। हुकूमत की प्रायोरिटीज़ हैं और उनको वो प्रायोरिटीज़ दी जाती हैं, और एक आम आदमी जो कस्टमर है इन्वेस्टिगेशन का, उसको वो प्रायोरिटी नहीं दी जाती। चोरी हो गई, लोग आज भी थाने जाके रिपोर्ट दर्ज नहीं कराते, लोग आज भी इस इशू में हैं। और ये मैं पूरे पाकिस्तान में थानों की बात कर रहा हूँ, मैं किसी एक थाने की बात नहीं कर रहा या किसी एक सूबे की बात नहीं कर रहा। थोड़ा सा और आगे चलते हैं जी। इन्वेस्टिगेशन जब हम लोगों ने की, इन्वेस्टिगेशन अगर अच्छी है तो एक स्ट्रॉन्ग क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम बन रहा है, और अगर इन्वेस्टिगेशन कमज़ोर है तो आपका क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम तबाह हो रहा है, वो आपकी सोसाइटी के फैब्रिक को ख़त्म कर रहा है, और आप एक ऐसी सिचुएशन में जा रहे हैं विच इज़ अनकॉल्ड फॉर, जिसकी ज़रूरत इस माशरे में और लोगों को शायद नहीं रहती, और लोग कानून को अपने हाथ में लेना शुरू कर देती हैं। थाना परफॉर्म क्यों नहीं कर रहा? थाना परफॉर्म इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि बड़े मज़े की, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मैं इस वक्त आपसे बात कर रहा हूँ, स्टूडियो के अंदर 3-4 लाइट्स लगी हुई हैं, स्प्लिट एसीज चल रही हैं, बड़ा कंफर्टेबल होकर आपके साथ बात कर रहा हूँ। लेकिन एक शख्स जो गर्मी में खड़ा है 8 घंटे और उसके बाद थाने आता है, तो उसको पता चलता है कि अब दोबारा मैंने रेड पर जाना है, तो उसका एटीट्यूड मेरे जैसा और आपके जैसा नहीं होगा। एक वो पुलिस वाला जो सड़क पर खड़ा है और ड्यूटी के बाद जब वापस जाने लगता है, तो उसको वापस जाने के लिए 2 घंटे लगते हैं कि कौन मुझे लिफ्ट देगा, क्योंकि हम लोग गुजरते हैं और हम लोग बॉदर नहीं करते कि किसी को, अगर हम किसी रास्ते पे जा रहे हैं साथ ले चलें, तो उसका एटीट्यूड हमारे साथ फ़र्क होगा। अगर किसी थाने में वो रह रहा है और उसको पता चलता है कि इस थाने का रेंट आज 6 महीने हो गए नहीं दिया गया और लाइट कटी हुई है, तो उसका एटीट्यूड फ़र्क होगा। अगर उसका थाना एक कंटेनर में है या टेंट में है, तो वो उस तरह बात नहीं करेगा और उसका एटीट्यूड फर्क होगा। ये चीजें समझनी है हमें एज अ नेशन और अहले इक्तदार में रहने वालों को। अब आगे इसका हल क्या है? मुझे अभी भी याद है जब हम लोग छोटे थे, पुलिस लॉ जब पढ़ते थे, तो हम देखते थे कि थाने के अंदर जी 25 रजिस्टर होंगे। वो 25 रजिस्टरों का क्या मकसद है? वो इन्वेस्टिगेशन के होंगे। आज शायद 25 से ज़्यादा हों, तो क्या आज इन्वेस्टिगेशन ठीक हो रही है? सो वो जो एक आम आदमी है, जो आप हैं, जो मैं हूं, क्या हमें थाने से रिलीफ मिल रहा है? तो इसका जवाब नफी में है। मुझे इस बात को एक्सेप्ट करते कोई शक नहीं कि हम लोग उस तरह, हमारी हुकूमतें, हमारा पुलिस का निज़ाम, हमारे जो वहाँ पर लोग काम कर रहे हैं, वो उस तरह डिलीवर नहीं कर सके। अब क्यों नहीं कर सके? अगर हमारा स्टूडियो लाहौर में और मैंने लाहौर में एक जगह से दूसरी जगह जाना है, तो बेयर मिनिमम 200-300 रुपया रेंट में दूंगा रिक्शे वाले को। एक कत्ल की इन्वेस्टिगेशन जो कॉस्ट है वो कुछ 100 रुपये है। तो आप सोचते हैं कि कुछ 100 रुपये में इन्वेस्टिगेशन, वो शख्स जिसकी मैंने आपको डिटेल्स पहले बता चुका हूं, वो आपको 10 on 10 करके देगा, और आप हुकूमत नहीं हैं, आप एक आम अवाम हैं। मैं एक आम अवाम हूं, हमारा एक्सपेक्टेशन ये लेवल ये होगा। सो जवाब दोबारा नफी में है। इसको ठीक कैसे किया जाए? बिहेवियर को ठीक कैसे किया जाए? बिहेवियर के ठीक करने के अलावा इनका एटीट्यूड को ठीक कैसे किया जाए? इनकी पब्लिक डीलिंग को कैसे ठीक किया जाए? अगर आपने थाना कल्चर पाकिस्तान में ठीक करना है, तो इनके इश्यूज को एड्रेस करें, सिर्फ और सिर्फ थाने को फोकस करें। जितने बड़े अफसरान हैं, आई एम सॉरी इट मे साउंड वेरी हार्श, डोंट गिव देम एलोकेशंस ऑफ फंड्स।
अगर आप लोगों ने एलोकेशन देनी है थाने में दें, इन्वेस्टिगेशन को दें, ऑपरेशन को दें, एसएचओ को अकाउंटेबल करें, एसडीपीओ को अकाउंटेबल करें, तब आप देखेंगे कि कांस्टेबल से लेकर, क्योंकि मैं आपको सच बता रहा हूं, एक आम आदमी की जो अप्रोच है वो एक कांस्टेबल से शुरू होती है और शायद एसएचओ तक जाती हो, इससे ऊपर नहीं जाती। एसपी साहब बाऊ होते हैं, उनको मिलना बहुत मुश्किल है और उसके बाद तो कहानी फ़र्क हो जाती है। सो अगर वो लोग जो मेरी इस बात को सुन रहे हैं और जो शायद समझते हैं कि इस चीज़ को ठीक होना चाहिए, उनके लिए ज़रूरी है, पुलिस को मिलाइन आप करते हैं, आप इसलिए करते हैं क्योंकि आप 1, 2, 3 लोगों को साथ आप डील करते हैं और उसके बाद आप परसेप्शन बना लेते हैं कि ये पुलिस तो है ही ऐसी। अभी मैं जब इस प्रोग्राम पे बात करनी थी तो मुझे कुछ साहब कह रहे थे कि जी एसएचओ तो साहब होता है। एसएचओ साहब होता है, उसको साहब हम लोगों ने बना दिया। एक हम अवाम, ऊपर से वो अफसर, उसकी जॉब डिस्क्रिप्शन इज डिफरेंट, हमने उसको जॉब डिस्क्रिप्शन पे डालते हैं अपनी। तो भाई ये उसकी जॉब डिस्क्रिप्शन नहीं है, क्योंकि थाने को तो अंग्रेज ने बनाया जिस लिए था, आज की तारीख तक थाना उसी काम के लिए इस्तेमाल हो रहा है। और ये अलमिया है इस मुल्क का, ये तकलीफ दे चीज़ है जिसकी वजह से एक पूरा निज़ाम, एक पूरा इंस्टीट्यूशन हर रोज़ तनकीद की जद में आता है और फिर एक पूरी डिस्कशन शुरू होती है कि जी हमारे साथ बहुत ज़्यादती हो रही है। लास्ट एंड नॉट द लीस्ट, एटीट्यूड को ठीक करना है, पब्लिक डीलिंग को ठीक करना है तो पब्लिक सर्विस कराएं, लोगों से पूछें। अगर आपका किसी से, अगर मेरा या आपका किसी एक इंडिविजुअल से इशू है तो उसके साथ अपना इशू रखें, फोर्स को ख़राब मत करें। चाहे वो जिसके साथ आपको इशू है वो एक कांस्टेबल है या वो इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस है। You have to be very clear once we talk about anyone. We should not give it a shady look कि जी पूरा निज़ाम ही ख़राब है। अगर हम ये करेंगे तो शायद हम एक सही रास्ते पर चल सकें, शायद हम अपने मुल्क को एक सही रास्ते पर लेकर जाने में कामयाब हो सकें, हम एक बेहतर सोसाइटी बन सकें। लेकिन अगर सोसाइटी ठीक नहीं तो ये जो कुछ मैंने आपको बताया है ये सब कुछ नल एंड वाइड स्टैंड करता है। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग पाकिस्तान टुडे। मुझे मंसूर काजी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।